هلا بالخميس هلا هلا ہیلو جی السلام علیکم میرا نام ہے شاہر علی ویلکم بیک ٹو ان مائی ویڈیوز اور میرا یوٹیوب چینل میں ڈیلی شاہر علی بلاگ کا میرا یوٹیوب چینل ہے تو دوستو آج ہم آپ کو بتائیں گے سعودی عربیہ میں پیٹرول کا پرائز کیا ہے ابھی ٹائم ہو رہا ہے دوستو 11:15 یعنی 10:45 ہو رہا ہے ابھی آج کا بتائیں گے پیٹرول پرائز اپنے سعودی عربیہ میں کتنا ہے ریاض میں تو ابھی میں جاؤں گا میں ڈلواؤں گا 100 ریال کا پیٹرول ابھی میں جانا ہے پیٹرول پمپ میں اور میں ڈلواؤں گا 100 ریال کا پیٹرول 100 ریال کا پیٹرول میں دیکھتے ہیں کہ انڈیا کا پہلے انڈیا کا کتنا پیٹرول کا ریٹ ہے انڈیا کا ریٹ ہے دلی میں پیٹرول کا پرائز ہے 82.36 کولکتہ میں ہے 84.19 ممبئی میں ہے 87.82 چنئی میں 85.61 بنگلورو میں 83.01 حیدرآباد میں تلنگانہ حیدرآباد میں ہے 87.31 احمد آباد میں 79.33 لکھنؤ میں 79.78 تو دوستو یہ احمد آباد اور لکھنؤ کا پتہ نہیں کیوں اتنا کم پرائز ہے 79.33 اور لکھنؤ میں 79.78 ہے اور حیدرآباد میں 87 سب سے زیادہ ہے حیدرآباد میں اور ممبئی میں سب سے زیادہ پیٹرول کا ریٹ ہے حیدرآباد اور ممبئی کیوں ہے یہ میرے کو نہیں معلوم وہاں کی گورنمنٹ کو معلوم ہے میں فی الحال سعودی عربیہ میں ہوں تو آج میں آپ کو بتاؤں گا سعودی عربیہ میں کتنا پرائز ہے پیٹرول کا آج جمعرات کا دن ہے خمیس الا بالخمیس الا الا تو چلے دوستوں پیٹرول پمپ چلتے ہیں وہاں پہ ہم ڈلوائیں گے پیٹرول تو پھر دیکھتے ہیں وہاں پہ کتنا پرائز ہے گاڑی میں ابھی تقریباً پیٹرول ہے تو ممکن ہو جائے گا 75 ریال میں فل میں آپ کو بتاؤں گا کہ کتنا ریٹ چل رہا ہے سعودی عربیہ میں ریال کا ڈالا ہے 58.40 لیٹر آیا ہے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ ہاں جی تو دوستو میں آ گیا ہوں ابھی روم پہ میں بیٹھا ہوا ہوں روم میں تو آپ نے دیکھا ہے سعودی عربیہ میں کتنا پیٹرول کا پرائز ہے 1.37 ریال/لیٹر سعودی عربیہ میں آج کا پیٹرول پرائز ہے آج ہے تھرسڈے یعنی جمعرات کا دن ہے آج کا پیٹرول کا پرائز دیکھ لیا آپ نے دیکھ لیا ہوگا انڈیا کا پتہ نہیں اتنا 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 کیوں بڑھ جا رہا ہے پیٹرول پتہ نہیں کس کے بھر لے رہے ہیں سب اپنے جیب تو دوستوں یہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی پلیز کمنٹ کر کے بتائیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے پلیز دوستوں اگر آپ سپورٹ کریں گے آپ سبسکرائب کریں گے لائک کریں گے کمنٹ کریں گے تو میں اور ویڈیوز بنا سکوں گا پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ آج کے لیے اتنا ہی تو السلام ہلا بالخمیس ہلا ہلا آج جمعرات ہے اسپیشل ڈے ہے سعودی عربیہ میں آج سب کو چھٹی مل جائے گا سب ہیپی ہیپی رہتے ہیں تو ہیپی خمیس ٹو آل سعودی پیپل السلام هلا بالخميس هلا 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 بالخميس